سیلف ایگزامینیشن. سو اسکریننگ کے تین طریقے ہیں. میں ڈاکٹر عائشہ احسانی مجید ہوں, میں ایسوسیٹ پروفیسر آف ریڈیولوجی اینڈ ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ایٹ پیمز, انچارج ہوں فیڈرل بریسٹ کینسر اسکریننگ سینٹر کی. سب سے پہلا سیلف ایگزامینیشن ہے, میں تھوڑا ادھر آپ کو مینیکوین پہ دکھانا چاہوں گی. آپ دیکھیے سیلف ایگزامینیشن ماہ میں ایک دفعہ کرنا چاہیے, یہ ہم سب پہ, ینگ گرلز ہوں یا آگے عمر والی عورتیں ہوں, سب پہ ضروری ہے. اگر آپ کے لیفٹ سائڈ پہ گلٹی آپ کو محسوس ہوئی, آپ نے کیا کرنا ہے, یہ آپ دیکھیں 12 رائٹ سائڈ کے ہاتھ سے کلاک کی طرح لیفٹ بریسٹ کو پیلپیٹ کرنا ہے. 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, معائنہ یہ کمپلیٹ ہوا اور آگے بغل میں پلپ کیا. اسی طرح دوسرے بریسٹ کے لیے بھی, اگر رائٹ بریسٹ میں, ضروری نہیں ہے کہ گلٹی صرف ہو, اگر ویسے بھی یہ آپ پہ لازم ہے کہ آپ مہینے میں ایک دفعہ جو ہے یہ کریں. سمپٹمز کیا ہیں, کوئی لمپ جس کو کہتے ہیں, گلٹی ہونا, گڑھا ہونا یعنی کہ اندر اسکن دھس جاتی ہے, ڈمپلنگ جیسے اورنج پیل, پیوڈی اورنج اس کا ٹیکنیکل ٹرم ہے. اس کے علاوہ نپل کا اندر چلے جانا, بلڈ یا کوئی ایسا مواد, بلڈی ڈسچارج اسپیشلی نپل سے آ جانا, اسکن کا سخت ہو جانا اور بغل میں گلٹی محسوس ہونا. بغل بھی یاد رکھے بریسٹ کا جزو ہے, تو اس لیے ادھر بھی گلٹی ہونا اتنی ہی معنی خیز ہے جتنا بریسٹ میں گلٹی ہے. یہ سب سمپٹمز ہیں, ان کا بالکل دھیان سے خیال رکھنا ہے. ذرا بھی یوں فیل ہو تو نیکسٹ اسٹیپ ہے کلینیکل ایگزامینیشن, آپ نے ڈاکٹر کو دکھانا ہے. آپ آئیے اسکریننگ کے لیے. اسکریننگ میں جو ہے آپ کا سب سے ضروری ہے, اگر 40 ایئر سے کم ہے تو الٹرا ساؤنڈ سے ہو جائے گی ڈیٹیکشن فردر, ادروائز 40 ایئر سے اوپر میموگرافی. یاد رکھیے کہ یہ چیز صرف عورتوں میں نہیں ہے, یہ مردوں میں بھی ہوتی ہے. 1% آدمیوں میں جو ہے اس کا چانس ہے. اسٹیجز جو ہیں 1 to 4 ہے. 1 میں یہ ہوتا ہے کہ بالکل جو ہے آپ کے یعنی مٹر کے دانے کے برابر ایک گلٹی ہوتی ہے جو ایکچولی میں خود محسوس بھی نہیں ہوتی, وہ میموگرافی پہ اس طرح پکڑی جاتی ہے. پہلے ٹیسٹ ہو کے پھر نکال دیا جاتا ہے اور اس کی سروائیول ریٹ تو 95% ہے. ایکچولی 2 میں یہ ہوتا ہے کہ وہ کوئی ذرا بڑی ہو جاتی ہے گلٹی 2 سینٹی میٹر, لیکن وہ بھی ہے 90% سے اوپر ہے سروائیول ریٹ. جو 3 ہے اس میں یعنی کہ لیژن بھی بڑا ہو گیا بریسٹ میں, اور بغل میں جو ہے وہ آپ کی لمف نوڈز ہم کہتے ہیں, یہاں گلٹی محسوس ہوتی ہے. اس میں یہ ہے کہ پھر ظاہر ہے کیمو تھراپی پلس سرجری, جس میں اکثر جو ہے پورا ایگزلا بریسٹ اور 7 ایگزلا میں سے نوڈز نکال لیے جاتے ہیں, لیکن اس کی بھی سروائیول ریٹ ٹھیک ہے, اٹس کوائٹ گڈ, بٹ وہ 60-70% ہے. جو اسٹیج 4 ہے اس میں انفارچونیٹلی بہت, یہاں ہم اسٹیج 4 دیکھ رہے ہیں, بریسٹ میں گلٹی ہوئی, اگنور کیا, بغل میں چلی گئی, اسٹیج 3 ہوئی, اس کے بعد ہڈیوں میں یعنی کہ آپ کی بونز, بیک بون, وہ لیور میں یہاں, اور وہاں سب بیماری پھیل گئی ہے. اسٹیج 3 اور 4 سب سے کامن ہے جو ہمارے ہاں ہم دیکھ رہے ہیں. انفارچونیٹلی اس لیے ہم چاہ رہے ہیں کہ بھائی اسکریننگ زیادہ ہو, لوگ زیادہ میموگرافی کرائیں, زیادہ معائنہ کروائیں, سیلف ایگزامینیشن ہر ایج کی فیمیل کرے تاکہ یہ اسٹیج 1 اور 2 میں بریسٹ کینسر پکڑے.